کیا ایسے تو ناظرین اگر ہم پاکستانی عوام کو اللہ نے تحفہ دیا قائد اعظم کے بعد تو وہ ہے کون عمران خان جو کرپشن کے خلاف ہے کے پی کے میں چلو ناظرین اور دوسرا خوشخبری بھی یہ بھی ہے نا کہ دو دن یہ کون ہے یار اتنا سپیڈ میں جا رہا ہے یہ کون ہے کس کا گاڑی ہے یار تو ناظرین یہ کون ہے یار اتنا سپیڈ میں جا رہا ہے یہ کون ہے کس کا گاڑی ہے یار تو ناظرین